ہم افسرانے والا کے بڑے شکر گزار ہیں اور ہم ڈیوٹی کے لیے آئے ہیں، تو ادھر ڈیوٹی پر ٹائم سے کھانا پہنچ رہا ہے اور اچھا اور معیاری کھانا، اور اس کی کوالٹی بھی اچھی ہے، کوانٹیٹی بھی اچھی ہے، اور وقت بھی مل رہا ہے، عزت کے ساتھ ملتا ہے۔